السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ فاروق ہیئر، سی او فیوچر ہوریزن انویسٹمنٹ گروپ استنبول ٹرکی۔ ہم لوگ استنبول ششلی میں لوکیٹڈ ہیں آپ کی سروسز کے لیے۔ آپ کو سٹیزن شپ، پراپرٹیز لین اور دین، بزنس رجسٹریشن اور کسی بھی قسم کی لیگل ایڈوائزری چاہیے ہو تو وی آر ہیئر لوکیٹڈ ان استنبول۔ آپ کسی بھی وقت ہمارے واٹس ایپ نمبرز پہ، فیس بک پہ، یوٹیوب چینلز پہ، کہیں سے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبرز اسکرینز پہ چل رہے ہوں گے، آپ ہم سے رابطہ کریں کسی بھی قسم کی ہیلپ کے لیے، ویلفیئر کے لیے، کمیونٹی سروسز کے لیے۔ ہم آلویز ورکنگ فار یو۔ السلام علیکم۔